नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी हाँ नाज़रीन, आँखों को बेदार कर दे वादा-ए दीदार से, आँखों को बेदार कर दे वादा-ए दीदार से, जिंदा कर दे दिल को सोजे जौहरे गुफ्तार से। और अल्लामा इकबाल का चंद शेर समाप्त फरमाए कि निशाने सजदा सजाकर बहुत गुरूर न कर, निशाने सजदा सजाकर बहुत गुरूर न कर, वो नियतों से नतीजे निकाल लेता है। जाहिर तुझे मालूम नहीं अंदाज़े अक़ीदत, सर खुद बखुद झुकता है झुकाया नहीं जाता, सर खुद बखुद झुकता है झुकाया नहीं जाता। सजदा खालिक को भी इब्लीस से याराना भी, सजदा खालिक को भी इब्लीस से याराना भी, हश्र में किससे अक़ीदत का सिला मांगेगा, हश्र में किससे अक़ीदत का सिला मांगेगा। जी हाँ नाज़रीन, सबसे पहले आप तमाम अजीज दोस्तों को और हमारे तमाम मुअज़्ज़ज़ बड़े और बुजुर्गों को और हमारे पर्दानशीन माँ और बहनों को हमारा अदब से भरा सलाम कबूल हो। और बाद उसके हमारे गुलशन के तमाम चहकते और महकते हुए फूलों को, यानी तमाम छोटे छोटे प्यारे प्यारे नन्हे मुन्ने बच्चों को हमारा दुआ और प्यार हो। आइए तो अब हम पेश करते हैं तसव्वुफ़ की रोशनी में मोहम्मदी इस्लाम की हकीकत, वो इस्लाम जो तमाम आलम के लिए रहमत है। जी हाँ नाज़रीन, अब हम पेश करते हैं तसव्वुफ़ की रोशनी में इस्लाम की तारीख़ और दीन मोहम्मदी की हकीकत। मैं इस पेशकश को उम्मत मोहम्मदिया के उन अफराद के नाम मानून करता हूँ जो सही रहनुमाई और क़यादत से महरूम हैं और नामो निहाद उलमा के दामो तरोज़ में गिरफ्तार हैं। जी हाँ नाज़रीन, इससे पहले जो बयान हकीकत आप हज़रात पिछले एपिसोड में समाप्त किए, उसी मौजू पर और आगे के वाक़यात और बयानात समाप्त करें। नाज़रीन, हम पिछले एपिसोड में कुरान के मुताल्लिक़ चंद गुफ्तगू किए और नमाज और ज़कात पर एक नज़र, नमाज और ज़कात के मुताल्लिक़ आगे बयान हकीकत समाप्त फरमाए। नमाज और ज़कात पर एक नज़र, चूँकि नमाज के मुताल्लिक़ कायदा है कि सबसे पहले जिस्म जामा की तहारत होना ज़रूरी है, उसके बाद वज़ू, तब नमाज है। क्योंकि जिस्म में नजासत और जामा में गलाजत रहते हुए न तो वज़ू दुरुस्त है और न नमाज ही दुरुस्त होगी। और नमाज शुरू करने से कबल अपने रब के रूबरू ये अहद करना कि मैंने अपना चेहरा कर लिया तरफ उसके चेहरे जो मज़हर कायनात है, अब मैं हूँ दीन हक पर, नहीं मुशरिकों से। तर्जुमा इन्नी वजह वजैया लिल्लजी सूरह इनाम। नमाज से कबल ये पाकीज़गी दो तरह से होती है। एक तो ज़ाहिरी नजासत जो पानी से गुस्ल और वज़ू कर लिया जाता है, मगर बातनी नजासत वो गिलाजत पानी से नहीं, ला इलाहा इल्लल्लाह से साफ होती है। यानी शिर्क खत्म और वहदत पर यकीन होता है, तब नमाजी नमाज के लिए अहद व इक़रार करता है, उसके बाद नमाज शुरू करता है, जिसके मुताल्लिक़ कुरान में यूँ हुक्म है कि इन्ना आतैना कल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वनहर। तर्जुमा है कि कौशर अता किया, बस रब के लिए नमाज पढ़। लिहाजा नमाजी को जानना ये जरूरी है कि कौशर मिला कि नहीं। अगर वाकई कौशर मिल चुका, वो गोया मुत्तकी हो गया, लिहाजा रब के लिए नमाज शुरू करे, जैसा कि कौल कुरान है वक़ीमुस्सलात, कायम करो नमाज। नाज़रीन कराम बखूबी समझ सकते हैं कि नमाज शुरू करने से पहले ही जिस्म जामा की तहारत यानी शिर्क खत्म और वहदत का मुजस्सम बन गया, गोया मुत्तकी वो पारसा बन चुका है, तब नमाज शुरू करता है और नमाज में कुरान पढ़ता है, क्योंकि कुरान की हिदायत मुत्तकियों के लिए है। और मुत्तकी वो हैं जो गैब पर ईमान रखते हैं, क्योंकि कुरान में गैब भरा हुआ है। और जो इल्म गैब हासिल करके गैब पर ईमान रखते हैं, वो सलात कायम करते हैं, और सलात में जो दौलत हासिल होती है उसमें से वो ज़कात भी करते हैं। इसलिए हुक्म कुरान है वाक़िमुस्सलात वातुज़ ज़कात, सलात कायम करो और ज़कात जारी करो। यानी नमाज और ज़कात दोनों फ़र्ज हैं और दोनों का बराबर दर्जा है। बस नमाजियों के दरअसल ऐसी ही नमाज होना चाहिए। यही नमाज मकबूल बारगाह और इत्मीनान बख्श है। चुनांच हुजूर सरकार दो आलम ने ऐसी नमाज पढ़ी और अपने उम्मत को हिदायत फरमाई कि ऐसी ही नमाज पढ़ना। इसलिए सूफिया इकराम ऐसी ही नमाजें पढ़ते हैं। और हाफिज साहब ने फरमाया कि रोजे महसर के जहाँ गुदाज बोध अव्वले पुरशिश नमाज बोध। मगर अब जरा 14वीं सदी के मुसलमानों की नमाजें मुलाहिजा करें कि ना तो जिस्म जामा की तहारत है,
نہ ذہنی پاکیزگی ہے، یہ سب تو گندگی میں سرابور ہے۔ نہ لا الہ الا اللہ کے مفہوم سے آگاہ ہیں، اور نہ قرآن کے حروف مقطعات سے واقف ہیں، نہ تو کوثر ملنے پر یقین ہے، اور نہ اپنے رب کو جانتے پہچانتے ہیں، مگر دعویٰ ہے کہ ہم نماز پڑھتے ہیں۔ اور نماز میں کیا پڑھتے ہیں وہ بھی ذرا سن لیا جائے۔ سوال ہے، جبکہ اسلام رحمت ہے اور نماز مانی دعائے خیر یا نیک خواہشات، پھر نمازوں میں غالی گفتہ پڑھنا، کسی کو بد دعائیں دینا، اپنی بغض و عداوت کا مظاہرہ کرنا کیسے درست ہے؟ کیونکہ سورہ لہب میں ابو لہب اور ان کی بیوی کو گالیاں اور بد دعاؤں کا مظاہرہ ہے۔ سورہ لہب کا ترجمہ ہے کہ ابو لہب کے دونوں ہاتھ ٹوٹ جائیں، اس کے جمع دولت اور کمائی کا ذریعہ بگڑ جائے، وہ 16 والی آگ میں جلے، اس کی بیوی کے گلے میں کھجور کی رسی کا فندہ ڈالا جائے۔ سورہ مریم میں فرشتے اور مریم کا مکالمہ، سورہ یوسف میں یوسف اور زلیخا کا مکاشفہ، سورہ نمل میں سلیمان اور بلقیس کا مباحثہ وغیرہ، گویا قدیم عرب کے پیغمبروں اور بادشاہوں کے قدیم داستانیں پڑھ لینے کو عبادت سمجھتے ہیں۔ اب غور کیا جائے، اگر نمازوں میں یہی سب پڑھنا ضروری تھا تو پھر زمانہ جاہلیت کے نمازیوں اور پھر زمانہ کے نمازیوں میں کوئی فرق نہیں رہ جاتا ہے، اور پیغمبر اسلام کے سبق کا کوئی شائبہ، اور نہ اسلام رحمت ہے اور نہ نمازوں میں دعائے خیر ثابت ہوتی ہے۔ بس بڑے افسوس کی بات ہے کہ نام ہے مسلمان اور نمازیوں میں عیسائیت، مجوسیت اور زمانہ جاہلیت کی تلقین پڑھ رہے ہیں۔ کم از کم مسلمانوں کو امتی ہونے کی لاز رکھنا چاہیے۔ اسی خامی سے قرآن میں ارشاد اعظم ہے کہ فویل للمصلین الذین هم عن صلاتهم ساہون کا ترجمہ ہے کہ افسوس ہے ان نمازیوں پر جو نماز اپنی سے بے خبر ہے، اور جو پڑھتے ہیں وہ دوسروں کو دکھاوا اور ریاکاری ہے۔ پس نہ ان کی نمازیں درست ہے اور نہ وہ زکوٰۃ کر سکتے ہیں۔ از ترجمہ شورا معاون از قرآن۔ اور کلندر صاحب نے فرمایا ہے کہ چوں در ایمانت فدت آخر قصور، ہاں چرا خوانی نماز باشعور، کہ جبکہ تیری، ترجمہ ہے کہ جبکہ تیری ایمان میں اتنا قصور ہے پھر ایسی نمازیں کیوں پڑھتا ہے؟ نوٹ جائے غور ہے کہ نمازی علماء معاذ مسلمان امت محمدیہ ہیں، مگر جو لوگ نمازوں سے غافل ہیں وہ نہ تو قرآن کے حروف مقطعات کو جانتے ہیں، نہ اپنے رب کو جانتے پہچانتے ہیں، اور نہ زندگی میں کوثر ملنے پر یقین ہے، بلکہ یہ یقین ہے کہ زندگی میں نماز پڑھو مرنے کے بعد کوثر ملے گا، حالانکہ قول قرآن ہے کہ پہلے کوثر مل جاتا ہے، اس کے بعد رب کے لیے نماز ہے۔ البتہ صوفیہ کرام کی نمازیں درست ہے، وہ قرآن بھی جانتے ہیں، کوثر سے بھی سیراب ہیں، اور اپنے رب کو جانتے اور پہچانتے ہیں، اس لیے صوفیہ کرام کی صلاۃ قائم اور زکوٰۃ جاری رہتی ہے۔ مگر اب الٹے چور کوتوال کو ڈانٹنے والا مثل مشہور ہے کہ خود تو نہ نماز جانتے ہیں اور نہ قرآن جانتے ہیں، مگر فرقہ پرور علماء کہتے ہیں کہ صوفیہ کرام نماز نہیں پڑھتے ہیں۔ جی ہاں ناظرین، ہم نیک و بد حضور کو سمجھائے جاتے ہیں، مانو نہ مانو آگے تمہیں اختیار ہے۔ جی ہاں ناظرین، اب ہمیں دیجیے اجازت، ہم پھر جلد ہی ملیں گے آپ سے تصوف کی روشنی میں لے کر محمدی اسلام کی حقیقت، اور آپ تمام ناظرین سے آپ کا نیازمند بھائی نیازی ٹی وی کا ایک نیازمندانہ گزارش ہے، اور تمام انسانیت سے التجا ہے کہ نیازی ٹی وی پر پیش کیے جا رہے پروگرام محمدی اسلام کی حقیقت کو آپ حضرات ضرور سماعت کریں، اور خاص کر بالخصوص ان بھائیوں تک یہ پیغام محبت اور پیغام حقیقت کو ضرور پہنچائیں جن کے دل اور دماغ میں اسلام اور پیغمبر اسلام کے بارے میں کچھ غلط فہمیاں ڈالی گئی ہے، کیونکہ محمدی اسلام صرف مسلمانوں کے لیے نہیں بلکہ تمام عالم کے لیے رحمت ہے، یعنی پوری کائنات، پوری انسانیت کے لیے رحمت ہے۔ اس لیے ہم تصوف کی روشنی میں محمدی اسلام پیش کر رہے ہیں۔ ہمارا مقصد اور منشا صرف یہ ہے کہ محمدی روشنی سے زمانہ روشن ہو جائے، حق اور باطل کو زمانہ جان لے، اور ہمارے آقا و مولا کی توہین نہ کی جائے، ان کے شان اقدس میں گستاخی نہ کی جائے۔ جی ہاں ناظرین، اگر آپ حسینیت اور محمدیت کو پسند کرتے ہیں تو آپ ہمارے اس محمدی پیغام کو تمام انسانیت میں زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اور ہمارا حوصلہ افزائی اور تمام عالم کے آخرت کے بھلائی کے لیے ہمارے اس پیشکش کو، ہمارے نیک کوششوں کو اور اس محمدی پیغام کو، اور آپ اپنے اس محمدی چینل نیازی ٹی وی کو زیادہ سے زیادہ لائک، کمنٹ اور سبسکرائب کریں۔ ہاں تو ناظرین، ہم پھر ملیں گے اگلے ایپیسوڈ میں محمدی روشنی لے کر، تب تک کے لیے آپ تمام عزیزوں کو اللہ حافظ، آداب، صلی اللہ علیہ یا محمد۔